तेरे रहू से पाप धोता हूँ तेरे लहू से पाप धोता हूँ तू करता जाने तो होता हूँ इकरार करना है तू बढ़ता जा मैं कम होता तेरे लहू से पाप धोता तेरे लहू से पाप धोता तू बढ़ता जा मैं कम होता एक आवाज हो गई तू बढ़ता जा मैं कम होता तू बढ़ता जा तू बढ़ता जा तू बढ़ता जा मैं कम होता हूँ तू बढ़ता जा मैं कम होता हूँ तेरी हुजूरी का बादल जोर से बरसे आप कहेंगे तेरी हुजूरी का बादल जोर से बरसे तेरे लहू से खुदा तेरे लहू से खुदा हर एक दिल भेद हमारी नजर यीशु के नाम से।
آمين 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 خدا کی تعریف خدا کا شکر ہاں سکی ہڈیاں چ تو جان پا دینا ہے اپنی قدرت نہ مردے جوا دینا ہے تیرے منہ دی کوئی تیرے منہ دی کوئی گل کدی نہ ٹلی تسلی چشما یہوائے جڑا رو تیرے کول
ایک اور نیا گیت ہے، آپ تشریف رکھیے. تجھے چھوڑ کے کہاں جائیں، زندگی کی باتیں تو تیرے پاس ہیں. انسان بڑی قبر گاہ میں ہے، کوئی مرنا نہیں چاہتا، ہر کوئی چاہتا ہے زندگی ہو، بزرگ بھی چاہتا ہے کہ زندگی ہو، بیمار بھی چاہتا ہے کہ زندگی ہو، پر وہ زندگی جو ابدی زندگی ہے اس کی طرف کبھی کبھی ہم شاید رخ نہیں موڑتے، اور ہم دوسری زندگی جو ایک دنیاوی اور جسمانی زندگی اس کی طرف کبھی کبھی ہم زیادہ مائل رہتے ہیں. میرے عزیزو یاد رکھیے، ہمیشہ کی زندگی یسوع ہے، اس نے کہا راہ حق اور زندگی میں ہوں. اس نے کہا زندگی کی روٹی میں ہوں، یسوع کے بغیر ہم کچھ نہیں ہیں. اس نے کہا تم نے مجھے نہیں چنا، میں نے تمہیں چنا، اور اس نے ہمیں چن کے الگ کر لیا. ہم عام لوگ نہیں ہیں بلکہ ہم آسمانی شہری ہیں جو زمین پر خدا کی بادشاہی کو قائم کر رہے ہیں. سو بڑا ضروری ہے کہ ہم اپنا حصے کا کام روز کی بنیاد پر کریں تاکہ خدا کی بادشاہی زمین پر چلتی پھرتی نظر آئے. تجھے چھوڑ کے کہاں جائیں، یہ گیت معذرت کے ساتھ میں نے پہلے ان کا سلام آپ تک نہیں پہنچایا، میری مسز کا، خدا کی خادمہ معشرہ سلینا جاوید کا، آپ سب کو سلام پہنچے. اور یہ گیت انہوں نے لکھے ہیں، ہمارے کافی گیت ہیں جو انہوں نے لکھے اور بچے بھی گا رہے ہیں. یہ گیت بھی آپ کے لیے برکت کا باعث بنے گا، کوائر ضرور سیکھے، اس سے آپ کو برکت ملے گی. تجھے چھوڑ کے کہاں جائیں زندگی کی باتیں، تجھے چھوڑ کے کہاں جائیں، تجھے چھوڑ کے کہاں جائیں زندگی کی باتیں، تو تیرے پاس ہیں. اب آپ مل کے گائیں گے تاکہ آپ کو یاد رہے. تجھے چھوڑ کے کہاں جائیں، تجھے چھوڑ کے کہاں جائیں زندگی کی باتیں، تو تیرے پاس ہیں. کسی کو یاد ہے یار یہ جو لائن تھی، یہ کس نے کہی تھی؟ اور پیچھے سے یہاں سے کچھ آواز آئی، مارتھا نے کہی تھی. یسو نے جب تعلیم دی اور لوگوں کو تعلیم سمجھ میں نہیں آئی، حتیٰ کہ شاگرد بھی چھوڑ کے جانے لگا. وہ جو قریب تھے شاگرد، ان سے یسو نے پوچھا کیا تم بھی مجھے چھوڑ کے جانا چاہتے ہیں؟ پترس نے کہا مجھے چھوڑ کر ہم کہاں جائیں، کیونکہ زندگی کی باتیں تو تیرے پاس. یاد رکھیے اس بات کو، گائیے. تجھے چھوڑ کے کہاں جائیں، تجھے چھوڑ کے کہاں جائیں زندگی کی باتیں. آپ کے لیے، آپ کے ہیلپ کرتا ہوں. یسوع کے نام میں، یسوع کے نام ہم پتہ پاتے ہیں، یسوع کے نام سے، یسوع کے نام شیطان دھتا ہے، یسوع مسیح کے پاتے نام کم کون ہے. آئیے، یسوع مسیح کے پاتے نام کم کون کر سکتا ہے، یسوع مسیح کے پاتے نام ہم پتہ پاتے ہیں. Hallelujah, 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 hallelujah.
جیڑا ٹر پہ نال یسو دے اودی وی
ہر تھان چلے چلے بلے بلے وسلام عليكم.